السلام علیکم، میں ہوں سنان عباس اے آئی او یو ایڈورٹائزمنٹ کی جانب سے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، کافی سارے اسٹوڈنٹس واٹس ایپ پر اور یوٹیوب پر کمنٹ کر کے یہ پوچھ رہے ہیں کہ واقعی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا جو آفیشیل رزلٹ ہے میٹرک ایف اے کلاس کا، وہ آ گیا ہے یا پھر نہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کو مکمل اس حوالے سے گائیڈ کیا جائے گا، تو آپ نے آج کی ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے۔ چینل پر پہلی بار آئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے تاکہ آپ کو گھر بیٹھے اوپن یونیورسٹی کی تمام انفارمیشن ملتی رہے۔ تو آئیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا جو آفیشیل رزلٹ ہے سمسٹر اسپرنگ 2024 کا میٹرک اور ایف اے کلاسز کا، وہ ابھی تک یونیورسٹی کی طرف سے اناؤنس نہیں ہوا، کیونکہ بہت ساری فیک نیوز جو ہیں وہ یوٹیوب پر اور واٹس ایپ گروپس کے اندر شیئر کی جا رہی ہیں کہ میٹرک ایف اے کلاسز کا جو آفیشیل رزلٹ ہے وہ آ چکا ہے۔ تو ابھی تک اوپن یونیورسٹی کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کا نہیں آیا، تو میٹرک ایف اے کلاسز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ابھی ویٹ کریں۔ جیسے یونیورسٹی کی طرف سے آپ لوگوں کا آفیشیل رزلٹ اناؤنس ہوگا تو میں آپ کو فوری طور پر اپڈیٹ کر دوں گا۔ باقی یوٹیوب چینل پر یا پھر مختلف گروپس کے اندر جو فیک نیوز آ رہی ہیں، آپ اس کو بالکل اگنور کریں اور اس کو اب چھوڑ دیں۔ جیسے ہی آفیشیل رزلٹ آئے گا تو میں آپ کو فوری طور پر اپڈیٹ کر دوں گا۔ باقی میں آپ کو ایکسپیکٹڈ ڈیٹ بتا دیتا ہوں کہ آپ لوگوں کا رزلٹ مکمل تیار ہو چکا ہے اور سی ایم ایس پورٹل پر بھی اپلوڈ ہو چکا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ کچھ دن کے اندر آپ لوگوں کا جو آفیشیل رزلٹ ہے وہ یونیورسٹی اناؤنس کر دے گی۔ تو اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ جیسے آپ لوگوں کا رزلٹ آئے اور نوٹیفیکیشن آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو آج کی ویڈیو کو یہی روکتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔